احتساب عدالت میں فیروزپور ہاؤسنگ سوسائٹی میں اربوں کے فراڈ کیس کی سماعت. نیب پروسیکیوٹر حافظ اسد اللہ نے عدالت کو بتایا کہ ملزم نذر محمد اور اس کے دو بیٹوں ندیم احمد اور نعیم نے فیروزپور ہاؤسنگ سوسائٹی میں غیر قانونی طور پر 6,500 پلاٹ فروخت کیے. دوران سماعت ملزموں نذر محمد اور ندیم احمد نے 2,22,23,00,000 روپے 3 مساوی ایک ساتھ میں ادا کرنے کی یقین دہانی کروائی. احتساب عدالت کے جج منیر احمد نے پلی بارگیننگ کی پہلی قسط جمع کروانے پر ملزموں نذر محمد اور ندیم احمد کو رہا کرنے کا حکم دے دیا. ادھر احتساب عدالت کے جج محمد وسیم اختر نے ایم این ایم موٹر سائیکل فراڈ کیس کی سماعت کی. عدالت نے حافظ آباد کے ملزم غزنفر علی کو 57,00,000 روپے جبکہ قصور کے ملزم آصف حمید کو 22,00,000 کی پلی بارگیننگ کی درخواست منظور کر لی. عدالت نے ملزم غزنفر علی اور آصف حمید کے پری بارگین کی رقوم جمع کرانے پر رہا کرنے کا حکم دے دیا گیا. کیمرہ مین اظہر بشیر کے ساتھ محمد سکلین جاوید، لاہور نیوز.